से बनाओ। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, आदाब। गुड मॉर्निंग जी के प्रोग्राम का आज का शुमारा लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। मैं जावेद और मेरे साथ माजिदुल खैर नंदा। और हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक ये प्रोग्राम हम आपकी खिदमत में लेकर के हाजिर होते हैं। और अगर ज़िंदगी ने वफा की तो हम दोनों का साथ 9 बजे तक आपके साथ रहेगा। आज जुमेरात है, नवंबर 2025 की आज 6 तारीख है और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक जमीदुल अव्वल 1447 के महीने की आज 14 तारीख है। मौसम के हवाले से बात करें तो मौसम ने करवट बदली है और मैदानी इलाकों में जहाँ बारिशें हुई तो वहीं पहाड़ी इलाकों में बर्फ़बारियाँ हुई और सैलानी बड़े खुश थे, टूरिस्ट बड़े खुश थे। मुझे इतना अच्छा लगा कि नवंबर के पहले हफ्ते में उन्हें कश्मीर में बर्फ़बारी से लुत्फ़ अंदोज़ होने का मौका फराहम हुआ। सेल्फीज़, वीडियोज़ और पता नहीं कितनी तरीक़ों से उन्होंने उस खुशी का इजहार किया। और जो हमारे शोहर आफाक मकामात हैं, गुलमर्ग है, सोनमर्ग वगैरह, तो वहाँ पे जो समा था वो देखने लायक था। सारी खुश, सब लोग ये खुशी से झूम रहे थे कि कश्मीर में हमें बर्फ़बारी देखने को मिली, क्योंकि अचानक हुई बर्फ़बारी। हालांकि मौसमियात का जो महकमा है उनकी पेशगोई पहले ही थी इस हवाले से, लेकिन फिर जब हकीकत में बर्फ़बारी होती है तो वो जो एक एक्सपीरियंस है वुछाने इस वक्त उम्र वुछाने रूद शीन तो बाकी चीज़, लेकिन कोई कश्मीर में एक ही बार आता है और उस एक बार आने में उसको जब ये बड़ी खुशी और मसरत। और ये था इस बार एक रोलर कोस्टर राइड था ना, वन मोमेंट अप नेक्स्ट मोमेंट डाउन। उससे पहले वाले दिन बहुत गर्मी थी और देयर वाज दिस सडन चेंज जिसमें लोग भी बहुत खुश हुए। और ये जो साइकिल था थोड़ा ड्राइनेस का साइकिल था और लोग भी शिकायतें कर रहे थे कि सांस, बुखार हैं, फ्लू बच्चों में देखने को मिला था। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि इस मौसम, ये जो बदलते मौसम है, ये हमारी ज़िंदगी में भी बहार लाए और आपको भी सेहतमंद और तंदुरुस्त रखे। फ़िलहाल आपको बता दें मज़ीद जो महकमा मौसमियात से पेशन गोई हैं, अभी मौसम ड्राई रहने की पेशन गोई हैं। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की अगर बात करें 14 और कल रात का जो दर्जा है 2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। वहीं जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 26 और कल रात का जो दर्जा हरारत है 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। साथ साथ में मुझे लगता है अभी हाईवेज़ के अपडेट्स भी अपने नाज़रीन तक पहुंचा दे। आज श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा पर छोटी गाड़ियों को जहां दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त मिली है, वहीं बड़ी गाड़ियों को आज श्रीनगर से जम्मू के लिए रवाना किया जाएगा। SST रोड पर छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त मिली है। मुगल रोड पर जहां छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त मिली है, वहीं बड़ी गाड़ियों को अप टू 6 टायर्स उनको पुंछ से शोपियान के लिए चलने की इजाज़त दी गई है। अगर आप सफ़र का इरादा रखते हैं, रुख्ते सफ़र बांधने से पहले आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं वहाँ पर लेटेस्ट अपडेट चेक करें, या आपकी स्क्रीन पर जो नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं इस पर राबिता कायम करें और उसके बाद ही सफ़र के लिए रवाना हो। क्योंकि अब बदलते मौसम के साथ जो हाईवेज़ हैं वी अंडरस्टैंड कि थोड़े से वो हसास मकामात से गुजरती हैं, लेकिन अब तो काफ़ी उसमें बदलाव देखने को मिला है। तब भी अगर आप सफ़र के लिए निकलते हैं, काइंडली चेक अपडेट्स हैं, उसके बाद ही सफ़र के लिए रवाना हो। और माजिद आपकी इस बात से मेरा जो जहन है वो किसी और तरफ गया कि ये जो सफ़र होते हैं ना, सफ़र वॉलंटरी होते हैं कि आप जाएं या नहीं जाएं। और एक ऐसा सफ़र भी है ज़िंदगी का कहते हैं ना कि सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। और एक सफ़र है जिस पे हम सबको जाना है। कोई कितने ही दिन, कितने ही साल इस दुनिया में गुजारे, अल्टीमेटली जो हमारी डेस्टिनेशन है, अल्टीमेटली शायद वातन तक जाए, उस सफ़र पे हमें निकलना है। जिस सफ़र का हम चाहें ना चाहें हमें जाना ही है। और उस सफ़र, जिस तरह अभी माजिद कह रहे थे कि रखते सफ़र बांधने से कबल आप चेक कर लें चीज़ें, तो ये इस सफ़र के लिए ज़्यादा राह हमें साथ हो और इस सफ़र के लिए हम तैयारियां करें। और तैयारियां भी कैसी, ये जो ज़िंदगी की किताब है, इस किताब पे कुछ पन्ने ऐसे भी लिखे जाएं कि हमारा लिखो तिम ते यमन वर्कन पे रुचर कोर्मुत, यमन वर्कन पे असनक वजह बनेमत, यमन वर्कन पे मदद कोर्मुत, यमन वर्कन पे सोन वजूद, सोन सन जेव कंद दिलजुई खतर इस्तेमाल गमत। माजिद दुनिया में हम आ तो गए हैं, लेकिन एक वो जानवरों की एक सिफत है कि वो अपना ही सोचते हैं। बिल्कुल वो सिफात हम में नहीं होनी चाहिए। हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, दुनिया की तमाम मखलूक़ात
ताल्लुकात में सर फहरिस्त हैं। इसलिए हम सिर्फ अपने लिए ही नहीं औरों के लिए भी जीते हैं और हमें औरों के लिए भी जीना चाहिए, और यही ज़िंदगी का असल मकसद है कि हम ये जो दिन और रात गुजरते रहते हैं, आज से 100 साल कबल जो लोग थे वो आज हैं नहीं, जो आज हैं वो आज के 100 साल के बाद इनमें दुनिया में कोई भी शख्स नहीं होगा, चाहे कितनी भी उम्र कोई पाए। इसलिए ज़िंदगी का ये जो नापायदारी है इसको भांप लें और कुछ ऐसा करें जिससे हमारा जो रब है वो राज़ी हो हमसे और हमारा वजूद जो है वो आलम इंसानियत के लिए नफ़ा बख्श हो। और हेडलाइंस भी हम अखबारात की सुर्खियां हम अपने नाज़रीन तक पहुंचा देंगे। मेरे पास चंद अखबारात हैं। एक अंग्रेजी रोज़नामा, इससे खबर है श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे, श्रीनगर लेह नेशनल हाईवे ओपन, स्नोफॉल क्लोजेस गुरेज, किश्तवाड़ सिंथन रोड, किश्तवाड़ सिंथन टॉप रोड अफेक्ट्स मुगल रोड। इसी अखबार से और एक खबर है ग्रेजुअल नॉट हेस्टी, path to statehood best for Jammu and Kashmir, Bihar Governor Arif Mohammad Khan terms Kashmir Crown of India, Cradle of Wisdom। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में सुर्खी है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर का SKICC में मुनक्कदा विश्वग्राम के बैनुल-अक़वामी सिम्पोजियम में कलीदी खुतबा, अमन सुकून को बरकरार रखना इज्तिमाई ज़िम्मेदारी, नौजवान बुनियाद परस्ती और मनशियात से दूर रहें, शहरी दहशतगर्दों की मावनीन से खबरदार रहें, मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर में नामुमकिन को मुमकिन बदलना, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत का तरह इम्तियाज़, तरक्की और खुशहाली तरजीह। जी, मेरे पास और एक अंग्रेजी रोज़नामा से खबर, हाईटेक हेवन फॉर रीडर्स, साउथ कश्मीर गेट्स इट्स लार्जेस्ट प्राइवेट लाइब्रेरी। इसी अखबार से और एक खबर, कुपवारा's एजुकेशन सिस्टम ऑन द ब्रिंक एज 738 टीचिंग पोस्ट्स लाइव वैकेंट। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में मौसम के हवाले से खबर, गुलमर्ग बर्फ़ की वादी में तब्दील, राजदान पास गुरेज में 7 शहरियों को बचा लिया गया, लद्दाख शाहरा और मुगल रोड बहाल। जी जी, मेरे पास एक उर्दू रोज़नामा, इससे खबर, वादी भर में गुरपुरब की तक़रीबात अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई गई, गुरुद्वारा छठी पातशाही में सबसे बड़ी तकरीब। जी, और एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी खबर है गुरु नानक देव जी की जयंती रिवायती भाईचारे के साथ शायान शांत तरीके पर मनाई गई, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला, IGP कश्मीर और मुतादिद सियासी रहनुमाओं की लोगों को मुबारकबाद। जी हाँ, मेरे पास एक अंग्रेजी रोज़नामा स्पोर्ट्स के हवाले से खबर, प्राइम मिनिस्टर मोदी मीट्स विक्टोरियस इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है फतेह कदल में आतिशज़दगी, 2 मकानों को नुकसान, फायरमैन ज़ख्मी। और इसी के साथ ही कल राजबाग में वाक़ मेट्रो कम्प्लेक्स जो है उसमें आग नमोदार हुई, जिसमें जम्मू कश्मीर बैंक की एयर कार्गो शाख भी है, लेकिन बैंक के तर्जुमान के मुताबिक वहाँ सब कुछ सेफ़ है, इसलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक आखिरी अंग्रेज़ी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है ज़ोहरान ममदानी विन्स हिस्टोरिक न्यूयॉर्क सिटी mayoral elections, New York will remain a city of immigrants, a city built by immigrants। ज़ोहरान ममदानी की ज़ोरदार तकरीर। बिल्कुल। और अब क्या है आगे, मुझे लगता है कि अब हम जो है प्रोग्राम के अगले पड़ाव में आपकी मुलाकात हम कराएंगे। एक वक्फे के लिए हम रुकते हैं और वक्फे के उस पार जब हम आएंगे तो आपकी मुलाकात आज के ख़ास मेहमान से कराएंगे। आज हमने एक ख़ास मुलाकात का एहतमाम रखा है, आप कहीं जाइएगा मत, देखने लिए अपना फेवरेट ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जिनके। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के, और अब वक्त है मुलाकात का मेहमान के साथ। और हर सुबह हमारा एहतमाम होता है कि हम
ایک شخصیت کو اپنے پروگرام میں مدعو کرتے ہیں اور ان کی ذاتی زندگی اور ان کے کام کاج کے حوالے سے اہم جانکاریاں بٹورتے ہیں، اور آپ کے ساتھ یہ 1 گھنٹہ جب گزرتا ہے تو باتوں میں پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ کب 9 بج جائیں۔ آج ایک خاص موضوع کے حوالے سے ہمارے پروگرام میں بات ہوگی، سائیکل کے حوالے سے بات ہوگی۔ سائیکل کو ایک زمانے میں جب ہم نقل و حمل کا ایک ذریعہ مانا جاتا تھا، اس سے دوریاں جو ہیں وہ نزدیکیوں میں تبدیل ہو گئی، لیکن جب زمانے نے ترقی کی تو پھر موٹر سائیکل کی ایجاد ہوئی، گاڑیوں کی ایجاد ہوئی، بہت جو ہے تیز جو رسل و رسائل کے ذرائع ہیں وہ سامنے آ گئے اور سائیکل پیچھے رہ گیا، لیکن سائیکل کے جو دیوانے ہیں وہ انہوں نے سائیکل کو نہیں چھوڑا اور انہوں نے سائیکل کو چینج کر کے اب اس کو سپورٹنگ میں لے آئے، وہ اس کو صحت کے حوالے سے جو ہے صحت مندی کے حوالے سے اس کو خاص ترجیح دینے لگے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو سائیکل کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں جو ہم جانیں گے آج کے ہمارے خاص مہمان سے۔ ہمارے پروگرام میں آج تشریف آور ہیں انٹرنیشنل سائیکلسٹ جن کا نام ہے عادل تیلی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ عادل تیلی، آپ کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ۔ ہمیں آج پورا یقین تھا کہ جب عادل تیلیہ ہمارے پروگرام میں آئیں گے، عادل تیلیہ سے سائیکل ست صبح درامت کہہ رہے تھے ایسے براڈ سائیکل، لیکن آپ نے کہا کہ صبح جب ٹھنڈا موسم ہوتا ہے تو اس وقت سائیکلنگ کرنا بھی صحیح نہیں ہے، تھوڑا سا پہلے جو ہوا میں وہ جو نمی وغیرہ ہوتی ہے وہ تھوڑا سا کم ہو جائے، اس کے بعد جو ہے معتدل ٹیمپریچر میں سائیکلنگ کرنا زیادہ بہتر ہے۔ تو فی الحال آپ سے جانیں گے کہ آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں اور آپ کا تعلق کس جگہ سے ہے، اور سائیکلنگ کی طرف یہ جو آپ کا رجحان گیا، آپ کے وہ کیا کہیں ہم انسپریشن کون تھی؟ شکریہ سر، مجھے یہاں پہ بلانے کے لیے، آپ سبھی لوگوں کے ساتھ روبرو کرنے کا موقع ملا، اپنی ایکسپیرینس شیئر کرنے کا موقع ملا سبھی لوگوں کے ساتھ۔ میں تعلق رکھتا ہوں ناربل سے، ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، سری نگر کا مضافاتی گاؤں ہے۔ بالکل اینڈ سائیکلنگ میں نے اگر میں بات کروں، میں نے جو سائیکل چلانا شروع کیا تھا جسٹ نارمل میں نے چلانا شروع کر دیا، کیونکہ گھر سے مارکیٹ جاتا تھا، مارکیٹ سے واپس، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ مجھے پھر زندگی بھر سائیکل ہی چلانا پڑے گا وہ میرے لیے بٹ الحمدللہ کہ اس کے بعد جب 2013 کے بعد جب میں سائیکل ایک پروفیشنل لیول میں آیا، 2016 تک 2018 تک، پھر کنٹینیوسلی پہلی بار میں نے جموں کشمیر کو ریپرزینٹ کیا نیشنل لیول پہ ایز اے پروفیشنل، ہاں جی، لیکن تب اتنا ایکسپوجر نہیں تھا، اتنا ایکسپیرینس نہیں تھا۔ ایک نارمل سائیکل 12,000 کا تھا وہ، جس میں میں گیا تھا۔ جو میری پہلی سائیکل تھی وہ میں نے 3,000 کی لائی تھی، اور سب سے امپورٹنٹ میں یہاں پہ بتا دوں، میرے پاپا نے آلموسٹ 6-7 دن کام کر کے وہ سائیکل خریدی تھی میرے لیے۔ تو اس کی قیمت جو ہے وہ 3,000 نہیں رہی، بالکل، اگر میں آج سائیکل چلا رہا ہوں وہ 6 لاکھ روپے کی ہے جو میں آج رائڈ کر رہا ہوں، وہ اس 3,000 کی برابری نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ محنت سے کمائی تھی بہت زیادہ میرے پاپا نے۔ ایک یہاں پہ روکنا چاہوں گا عادل، آپ 2013-18 پہ آ گئے، لیکن یم سات اس کشیر منز چھنا وچھان، تو آپ نے کہا نا سائیکل کا، یم سات اس وچھان چھ کشرس ماحولس منز، کشرس بچپنس منز، تیلے اس کران کام، تات اس ونا واتنی گر۔ آپ نے چلایا کبھی واتنی گر؟ تات اس ونا سائیکلنگ، تات اس سو 3 ٹائر اسانا اکثر یہ یمن بڑن دہن پٹھن ژار یا درگاہ وغیرہ، یہ تات اس ونا واتنی گر۔ اس کے بعد وہ جب زمانے نے تھوڑی سی ترقی کی تو پتہ اس کران کو پلاسٹک سائیکل اس نا تو پتہ اس تمن شرن۔ تو یہ جو سائیکل آپ کے ذہن میں کب گھسا؟ سائیکل ہی چلانا ہے یا اس کی طرف جنون کی حد تک آپ نے سائیکل کو پھر پرسیو کیا؟ کب ہوا؟ مطلب کوئی یاد ہے آپ کو کہ کب آپ کا ذہن اس کی طرف مائل ہو گیا؟ 2011-12 جب میں سکولنگ کر رہا تھا تب اس پہ پرت کا گیم گنا، کرکٹ، فٹ بال، بیڈمنٹن، مگر تم پتہ باسیو میں بہت گھر نارملی سائیکل تہ ما یاد یل گۄڈٕ سٹارٹس شروع سائیکل کر اسی چلاوان سو اخ زنگ اپور تیرے سائیکل تم بڑ سائیکل چلاوان تتھ ٲسۍ وَنان زنگ تار، بالکل سو سائیکل ٲسۍ چلاوان، حالانکہ پتہٕ اوس اکھ تہِ زخم تہِ ٲسۍ لگان، مگر تمہِ پتہٕ ٲسۍ باوجوٗد کنٹِنیوٗ کران سائیکلنگ، پتہٕ ٲسۍ میژ متھان تہٕ گرِ ٲسۍ نہٕ ہاوان کِہیٖنۍ۔ بالکل اَسہِ چھُ لوٚگمُت، البتہ یہِ چھِ کہِ تمہِ پتہٕ گٔے 2023 منٛز ییٚلہِ مےٚ فٔسٹ ٹایم مطلب یہِ سائیکل چلو، تمہِ پتہٕ آئی تھنک
2023 में कोर मैं गॉडनिक साइकिल मतलब एज अ प्रोफेशनल चलावन शुरू बट नॉर्मली एक्सपोजर तीचा हाई इक्विपमेंट नी कहें बट नॉर्मली कोर मैं साथ में गॉडनिस में याद 2023 में कोर मैं गॉडनिस लाइट जम्मू कश्मीर रिप्रेजेंट केरला मज माउंटेन बाइकिंग चैंपियनशिप में। देखो हम अपने नाज़रीन को ये भी बता दें कि जो हमारे साथ मेहमान हैं इनके पास 2 गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स भी हैं, तो उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे कि हर एक बच्चा साइकिल चलाता है, आज भी अगर देखेंगे, आज भी सुबह हम उठ के एक एक्सरसाइज के लिए, एक फिजिकल बिल्टअप के लिए साइकिल चलाते हैं। तो वो जो नौजवान आपको देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ी अपनी स्टोरी शेयर करें कि किस तरीके से वो साइकिलिंग को एक प्रोफेशनल लेवल तक ले जा सकते हैं। बिल्कुल। आपके लिए कौन वो मशाले राह रहे, कौन इंस्पिरेशन रहे जिन्होंने आपको दिखाया कि ये एक ट्रैक है जिसकी वजह से आपने 2 गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स भी बनाए, तो उस हवाले से हमें बताएं। देखिए कश्मीर में भी साइकिलिंग का अगर मैं देखूं बहुत ज़्यादा क्रेज़ हुआ, लोग फिटनेस की तरफ दे रहे हैं। एज अ फिटनेस साइकिल चलाना, एज अ प्रोफेशनल साइकिल चलाना, इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। हम जब सुबह उठते हैं अच्छे सुबह नॉर्मली वथान 10 किलोमीटर कड़ा पन्नी फिटनेस खतर यवा वापस घर, लेकिन ये सोन डिफरेंट ट्रेनिंग शेड्यूल, यानी कि हमें हफ्ते में एक दिन 150 किलोमीटर की भी राइड होगी, हमें हफ्ते में ट्रेनिंग में हमें हफ्ते में एक दिन 80 किलोमीटर की राइड होगी, हमें हफ्ते में एक दिन 60 किलोमीटर की राइड होगी। टाइमिंग के हिसाब से कभी 4 घंटे की एंड्योरेंस राइड होती है, कभी 2 घंटे की होती है। और ये इंटरवल ट्रेनिंग तम स्पीड वर्कआउट यानी कि डिफरेंट ट्रेनिंग शेड्यूल एज पर हार्ट रेट बेस्ड ट्रेनिंग पावर बेस्ड ट्रेनिंग। तो तम मूजूब ज़्यादा डिफरेंस। हाँ वो एज अ प्रोफेशनल वैसा अत असल बेनिफिट्स अगर मैं करियर की बात करूँ, हालांकि गोडनेथ मज कमी की रिकॉग्नाइजेशन कम मिलान, हालांकि टाइम रूद पकान ब्रो तम बावजूद गई थोड़ा इन्फ्लुएंस लुक ज़्यादा लुको लोग ओबियसली क्या ओलंपिक स्पोर्ट्स ज़्यादा एक्सपेंसिव गेम, अमिक साइकिल अराउंड 1 लाख पे शुरू हर द्रुग वो गो आज मतलब बस वहाँ तम प्राइवेट कंपनी बचन स्पॉन्सर कर इक्विपमेंट परचेज करने हालांकि मज हाला पहन कॉन्सेप्ट कम स्पॉन्सरशिप एज कम्पेयर अगर मैं आउटसाइड मतलब कत कर, लेकिन धीरे धीरे अभी हो रहा है चेंज। अभी लोगों को समझ आ रहा है कि अगर हम इनको सपोर्ट करेंगे इनमें इनका भी फायदा है और हमारा भी फायदा है। अब एक चीज है आदिल, यहाँ की एक स्टीरियोटाइप, मतलब इस कैरियर में जाना है, इट्स ब्रेकिंग ए स्टीरियोटाइप, क्योंकि अक्सर तुम देखते हैं क्रिकेट फुटबॉल वगैरह में लोग जाते हैं, नेशनल खेलते हैं, लेकिन साइकिलिंग में अगर देखोगे कश्मीर में उतने बड़े नाम नहीं है। तो आपकी फैमिली का कैसा था कि जब आपने बोला कि मैं साइकिलिंग जाऊंगा, मैं नेशनल इवेंट्स पे जाऊंगा, साइकिलिंग ही मेरा कैरियर बनेगा, तो उनका कैसा रुझान था? पहले मैं फैमिली कहा कि मगर मैं रिश्तेदार मैं सिर्फ वन मैंने गए कि करूँ दर सिर्फ वन टाइम करा जाय वक्त करना जाय पढ़न ठीक है। मगर अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो एजुकेशन के साथ मतलब मैं मुकला एजुकेशन रिसेंटली हैव डन डिप्लोमा फ्रॉम रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट नेताजी सुभाष वो एनआईएस कोर में साइकिलिंग में। आई एम द ओनली पर्सन इन जम्मू कश्मीर राइट नाउ हु इज हैविंग डिप्लोमा इन स्पोर्ट्स कोचिंग। अच्छा, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स पटियाला से? बिल्कुल, वहाँ से मैं अभी रिसेंटली 2024 में डिप्लोमा करके आया एंड मैंने मास्टर्स किया फिजिकल एजुकेशन में गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर से। मैंने ग्रेजुएशन की कश्मीर यूनिवर्सिटी से। तो ये नहीं है कि आप स्पोर्ट्स कर रहे हो, आप इसके साथ ये आप रिश्तेदारों को बोल रहे हो आदिल ने पढ़ाई भी की है ना बेसिकली बहुत एमो जो वना तुम सिर्फ मेरे फादरस वना यह तुम करा टाइम जाय पन बच, मगर मेन फादर वो जहन कर पन टाइम जाय। हालांकि मे फादर लेबर कम करा ही अर्नस जस्ट 400 रुपीज 300 रुपीज पर डे, मगर जहन वो मे तम कर कम। तो कहीं ना कहीं आप मानते हैं कि सक्सेस के पीछे आपके पेरेंट्स का सपोर्ट? हमेशा अपने हमेशा वन मे वालदेन इस मे वनक जिंदगी मज कह अचीवमेंट हासिल कर सिर्फ तुम दुआ खर तुम सपोर्ट से। बाकी लुको तोर ज्यादा सपोर्ट, इवन मैन सिस्टर्स ओबियसली मतलब नार्बल निडलिंग हज काम करान, तम पे कोर तिमो मे सपोर्ट दुख ना कर पन परस्यू कर। जहन वो मे तुम चाहे अत कह जरूरत, तो मे बासा शायद उस तुम दुआ खर की जिंदगी में मिले सक्सेस। कभी आपको लगा कि मैं जो कर रहा हूँ शायद सही नहीं, इट्स नॉट वर्किंग? बेसिकली 2019 तान उसमें बासान शायद मतलब क्या सपोर्ट JNK में मिलान साइकिलिंग वन तम आई मतलब फेमस सपोर्ट क्या। अगर ये वो मन जी चीज क्रिकेट एंड फुटबॉल पे काफी मतलब इवन मिल्खा सिंगन तोस वोनमुत कि अगर हसा इंडिया मज कह रुकावट बाकिन गेमन इम्प्रूव करने खतर क्या एक गेम पर फोकस करा सह गो क्रिकेट क्या बाकी गेम हसा तो तम कारण। लेकिन ये मैं
تو ہم کرو ذکر حالانکہ میں گینیس ورلڈ ریکارڈ کشمیر ٹو کنیا کماری لیفٹ منالی ات پہ کرو ذکر میں باسان تم پتہ گئی تھوڑا مومنٹ چینج تم پتہ لوگ. اچھا عادل ایک بات آپ سے جاننا چاہیں گے چونکہ یہ اخ تیتھ اخ فیلڈ اخ یت کن زن نوجوان پز گھن تہ رغب تو بیٚیہِ نوجوان تم تہ مگر اخ چیز آو مے سمجھ یہ کہ کشیر میں صرف ناربل علاقے من سائیکلسٹ کن بیٚیہِ کن جائے مین کیونکہ ہمارے پروگرام میں نے 2016 میں گڈ مارننگ JNK میں اکبر کو لایا تھا, وہ بھی آپ ہی کے علاقے سے ہیں, اور اس کے بعد بھی جب بھی سائیکلسٹ کا نام آتا ہے نا سہ تہن سے علاقہ سے جڑت اتھ کھانا خاص وجہ تو بیٚیہِ مطلب اگر وچھو زن نیشنل گیوند یا اصل کھانا چیز کورک ہند یا جموں کشمیر کے دوسرے علاقوں سے بھی ان کا تعلق ہے. بالکل اگر بہ ہز کت سرینگرس مز تہ سائیکلس گاندربلس مز سائیکلس ایون بارہمولہس مز سائیکلس اینڈ بڈگامس مز اوبویسلی سائیکلنگ واریاہ زیادہ. مے باسان اتھ ڈرا بیک ات گیم واریاہ زیادہ محنت. تہ سمرسن مز ارلی 4 بجے تیار روزن ٹریننگ خاطر. اچھا صبح 4:30 نندر تراون ات چل ات واریاہ زیادہ محنت. تہ رائڈ کریں 4-2 گھنٹہ 3 گھنٹہ 3.5 گھنٹہ یہ ٹریننگ شیڈول آس. ایون تہ پتہ جم سیشن تہ اٹینڈ کرن, تہ پتہ کور ورک آؤٹ سیشن تہ اٹینڈ کرن. یم چیز مے باسان کیازِ مے وچ اخ چیز مطلب یم تہ یوتھ آج پریفر کران محنت کرنا زیادہ لوگ ایزی ہم آسانی سے تمن باسان ظاہر اگر اس نش گوس ایزی بس ونان میون مانن مطلب سانین لوکن کیا سانین یوتھ جنریشن کی جنریشن تس مز تم باسان سکرال کرنے ست ملے سکسیس سہ مل اگر ریل وچ سکسیس آسان ملے تیل آسان ساری بنے سکسیسفل زندگی مز تیل آسان سان کشیر کر واریاہ زیادہ ترقی. سان اس کیا 10 بجے 12 بجے 1 بجے رات تان سکرال آسان کران پتہ کیا وتھ صبح 4 بجے 5 بجے گژھِ ورک آؤٹ کرنے. تہ اکھ فکسڈ شیڈول 10 بجے تہ شونگن اینی ہاو تم پتہ ؤتھِو تُہۍ صبح 4:30 تم پتہ گژھِو ٹریننگ خاطر تیار پنُن بریک فاسٹ کٔرِو تیار. اِوٕن ییٚلہِ بہٕ نیبر چھُس آسان ٹریننگ کیمپس منٛز کُنہِ جایہِ بہٕ ٹریننگ چھُس کران بہٕ چھُس منٛزٕ وۄتھان 3 بجے 3:30 بجے پنُن بریک فاسٹ کران تیار. یا اِوٕن بہٕ اوسُس آسٹریلیاہس منٛز ارلی مارننگ اوسُس بہٕ بریک فاسٹ کران تیار تمہِ پتہٕ اوسُس بہٕ ٹریننگ خٲطرٕ گژھان ریڈی. سُہ چیٖز چھِ واریاہ زیادٕ وٕنکیٚس سانہِ کٔشیٖرِ منٛز مِسِنٛگ. اچھا ہم آپ کے ریکارڈس پہ آئیں گے. جو 2 ریکارڈس ہیں آپ کے, منالی ٹو لیہ اور دوسرا ایک کشمیر ٹو کنیا کماری. اٹس 3600 کلومیٹرز آل دی وے کشمیر ٹو کنیا کماری. تو 3600 کلومیٹر کرو تو یہ میں بس 8 دنوں میں آپ نے وہ مکمل کرا. یہ والا ہے ان کا منالی, یہ والا ان کا منالی لیہ ہے جو انہوں نے 29 hours 18 minutes and 21 seconds منالی پہ لیہ تام منالی. اور اس کا ٹریننگ بہت یہاں تو 4x4 ویلر میں جانا مشکل لگتا ہے. تو اس کے بارے میں ہمیں بتایا کیا انسپریشن تھا یا اس کا کون سا ٹریگر تھا کہ آپ نے یہ اسائنمنٹ لیا, آپ نے بولا کہ نہیں مجھے کرنا ہے. بیسکلی اس میں پن ٹیم یس مز میں نیوٹریشن فزیو میرے مینٹرس سارے باہر کے. اوکے بس تمن ہمیشہ شکر گزار روزمت. ٹیم نے بات کی کہ ہمیں میں نے ان کو بولا کہ میں تمن میں لیفٹ منالی کروں. تو تمو دوٚپ اتھ خٲطرٕ چھُ واریاہ زیادٕ اوبویسلی ہائی آلٹیوڈ ٹریننگ کیازِ 5 ٹیرین کی اتھ 5 ڈفرنٹ پاسز یِوان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ پاس چھُ اراوُنڈ 5000 میٹر ایبو ایلیویشن پٮ۪ٹھ. بہٕ گوٚوُس لیہ بِفور 45 days. اوکے ٹرین اچھا بہٕ روٗدُس لیہس منٛز آلموسٹ 45 days ڈۄڈس رٮ۪تس بِفور د یہِ مےٚ اِوینٹ اوس سٹارٹ کرُن. اتھ ڈۄڈس رٮ۪تس منٛز کٔر مےٚ آلموسٹ 10-15 لٹہِ خردُنگلا رائڈ. اوکے اچھا لیہ سے آپ خردُنگلا جا رہا تھا میں کیونکہ خردُنگلا چھُ ٹاپ یہ چھُ نا اتھ چھُ 40-45 kilometers ہایسٹ پیک. رائٹ ناو چھُ اوملنگلا پاس مگر سُہ اوس تمہِ وِزِ مطلب کینٛژھا فٹ چھِ تمہِ نِش بِلو. مےٚ دوٚپ مےٚ چھِ یتھ پٮ۪ٹھ ایکلمٹایزیشن کرٕنۍ واریاہ زیادٕ ضروٗری اگر مےٚ لیفٹ منالی گینیس ورلڈ رِکاڈ چھُ بیٹ کرُن. امیُک پریزنٹ گینیس ورلڈ رِکاڈ اوس 35 hours. اوکے 35 hours. یہ اوس لیفٹیننٹ کرنل آرمی اس میں بریک 29 hours میں نے کیا. اچھا آپ نے 6 گھنٹے اس سے میں نے 29 hours میں کیا کیونکہ میں اس انفیکٹ سُہ چھُ واریاہ زیادٕ کایِنڈ. تٔمۍ سُہ اکھ اوس مےٚ تۄہہِ وَنو بہٕ اکھ اِنٹرسٹنگ فیکٹ ییٚتٮ۪ن اکھ اوس مےٚ تٔمۍ سُنٛدٕے رِکاڈ بیٹ کرُن بیٚیہِ اوسُس بہٕ تٔمۍ سٕے کال کران کتٮ۪ن یی مےٚ پرابلم. اچھا آپ بالکل بھارت ونُن نام سر کو آرمی کے لیفٹیننٹ کرنل ہے بٹ تِمن سۭتۍ اوس واریاہ زیادٕ واریاہ اصل. انہوں نے ریکارڈ کب بنایا تھا؟ انہوں نے 2020 میں بنایا تھا. 2020 کی 2019 اوکے آپ کا 22 میں ہے. تو تم اس میں واریاہ زیادہ گائڈ کرا دوٚپُکھ عادل یہاں پہ آپ کی پرابلم آئے گی یہاں پہ آپ کی پرابلم آئے گی بٹ آپ بڑے ٹیلنٹڈ ہو اور سب سے امپورٹنٹ چیز ژٕ چھُ گوٚمُت گۄڈے لیہ بفور 45 days یہ آپ کے لیے بونس پوائنٹ ہے کیونکہ آپ اچھے سے ایکلمیٹائز ہو گئے ہو.
اس کے بعد جب میں نے 45 ڈیز ٹریننگ کمپلیٹ کی, لیکن پھر بھی آسان نہیں تھا کیونکہ میں ایک پاس پہ ٹریننگ کر رہا تھا, اور جب میں رائڈ کرنے والا تھا لیفٹ منالی, وہاں پہ 5 ڈفرینٹ پاسز ہیں. پہلا ہی پاس اراؤنڈ 40 کلومیٹر کا اسٹریٹ ڈرائیو تھا, تنگلنگلا پاس, وہ پہلا ہی پاس آتا ہے. مطلب اس کے بعد مطلب کنٹینیو 5 پاس آپ کو کراس کر رہے تھے. بارہ لاچا پاس تھا, سب سے لاسٹ روہتنگ پاس تھا. اور جو میرے فزیو نیوٹریشنسٹ تھے وہ بہت زیادہ ہیلپ کرتے تھے, کیونکہ جب مجھے لگا تھا کہ مجھے نیوٹریشن کی یا مجھے فزیو کی ضرورت ہے, میں سڑک پہ ہی لیٹ جاتا تھا اور میں وہیں پہ فلیٹ ہو جاتا, میری فزیو کا سیشنز وہیں پہ ہوتا تھا. بٹ الحمدللہ میں نے اس ریکارڈ کو آلموسٹ 5 گھنٹے سے بریک کیا اور ایک اس ریکارڈ کو نیا ٹارگیٹ سے سیٹ کیا. جو یہ جرنی رہتا ہے, ڈو یو ٹیک پازز, آپ کا کچھ ہوتا ہے دیکھیے اس میں ریسٹ نہیں ہوتا اس میں, لیکن جو آپ پازز لیتے ہو جس میں میں فزیو سیشن لیتا ہوں یا کچھ کھا لیتا ہوں, ہم اسٹے نہیں کرتے ہیں, بٹ وہ پازز آپ کو ٹائم میں نوٹ ہوتا ہے. اچھا وہ بھی انکلوڈ ہے؟ وہ انکلوڈ ہے, آپ کا جو ٹائم ہے وہ انکلوڈ ہے. فار ایگزامپل اگر آپ جس وقت لیہ سے نکلے اور جس وقت آپ منالی پہنچے وہ ٹائم کور کیا جاتا ہے؟ بالکل. لیہ میں نے اپنا میٹر شروع کیا, جو میٹر آف ہوگا وہ منالی میں ہوگا. اس کے دوران اگر آپ کا میٹر آف ہو جاتا ہے ڈیورنگ دا رائڈ, آپ کو ریکارڈ ڈسکوالیفائی کیا جائے گا. اور آپ کا پورا اس میں روٹ جی پی ایس دینا پڑتا ہے کہ ہم لوگ اس روڈ سے جا رہے ہیں. اچھا اس میں آبزرور نہیں ہوتے ہیں؟ اس میں نہیں, اس میں جی پی ایس ٹریکر سب سے امپورٹنٹ چیز اس میں ہارٹ ریٹ چیک ہوتی ہے, اس میں میپ چیک ہوتا ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, لوگوں میں وہم ہے, بہت سارے لوگوں میں, حالانکہ ہوگا بھی ڈیفینیٹلی, یمن چھ باسان زی شاید یہ گاڑی دکھائی سکتا لوکن ہند وہم, مگر امپورٹنٹ فیکٹ ونو بہ تہ, اگر اس گاڑی من بیہوان مے ہارٹ ریٹ بیلٹ آسان لگائت یس سانہ کمپیوٹر میٹر سے کنیکٹڈ چھ آسان. فار ایگزامپل بہٕ چھُس وٕنکٮ۪ن ریسٹنگ بِہِتھ, میٲنۍ ہارٹ ریٹ تہِ چلہِ تِژٕے, ٹھیٖک چھا, ییٚلہِ بہٕ رایڈ کرٕ سٲنۍ ہارٹ ریٹ چھِ تَمے حساب چلان, کیازِ کہِ یہِ رایڈ چھِ گژھان تَتہِ ڈسپلیس پٮ۪ٹھ, ییٚلہِ تِم گِنیس ورلڈ ریکارڈ ایویڈنس چیک چھِ کران, تِم چھِ ڈسپلیس پٮ۪ٹھ اگر چیک کران اس کی اسپیڈ کتنی تھی اور اس کی ہارٹ ریٹ کتنی تھی. اچھا تب جا کے وہ ایویڈنس کو پراپر چیک کرتے ہیں اور اس کے بعد اس ریکارڈ کو اپروو, اور اگر ان کو اپروو کرنا ہوگا ٹھیک ہے, اگر ان کو اپروو کرنا نہیں ان کے ہاتھ میں, اگر ان کو لگا ایویڈنس میں کچھ اور سب سے امپورٹنٹ چیز میں آپ کو ہر 50 کلومیٹر کے بعد آپ کو ایک ایویڈنس ہونا چاہیے, کوئی لوکل بندہ جو وہاں پہ اسٹریٹ پہ کوئی بھیجتا ہو کہ آپ نے اس بندے کو یہاں سے جاتے ہوئے دیکھا, وہ ایویڈنس بھی آپ کو کلیکٹ کرنا پڑتا ہے. تو اس میں پراپر ایویڈنس رہتا ہے. اگر آپ کسی بھی ریکارڈ کے لیے اٹیمپٹ کرتے ہو, سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کو 3 مہینے پہلے گینیس ورلڈ ریکارڈ والوں کو انفارمیشن دینا ہے, وہاں پہ اپلیکیشن سبمٹ کرنا ہے کہ ہم اس ریکارڈ کے لیے اٹیمپٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد جب وہ چیک کریں گے کہ یہ اپلیکیشن صحیح ہے, کیا ہم اس ریکارڈ کو کرنے کے لیے پرمیشن دیں گے, تو وہ چیز امپورٹنٹ ہے. بہت خوب. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو باتیں ہیں آپ یقین مانے, مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ نے گینیز ریکارڈ بنایا ہے. ویری آنیسٹلی آئی نیو کہ عادل ایک اچھے انٹرنیشنل سائیکلسٹ ہیں, لیکن آپ نے کوئی گینیس بک میں بھی آپ کا نام ہے یہ پتہ نہیں تھا. ہمارے ناظرین تک بھی یہ بات پہنچی. اور مزید کچھ جو ہیں آپ کی جو ٹرافیز ہیں, ریکارڈز ہیں, ان پہ بھی ہم بات کریں گے. ناظرین یہاں پر ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں, وقفے کے اس پار آئیں گے تو آج کے ہمارے جو مہمان ہیں عادل تیلی جو انٹرنیشنل سائیکلسٹ ہیں, ان کے ساتھ مزید بات کریں گے. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ جین کے. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ جین کے. ہمارے آج کے مہمان انٹرنیشنل ریپیوٹ کے سائیکلسٹ عادل تیلی, اور ہم بات کر رہے تھے گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈز کی. منالی سے لے, اور یہی نہیں, انہوں نے کشمیر کے ایک کونے سے لے کے بھارت کے ایک کونے تک جو گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈز ہیں اور وہ بھی درج کرائے ہیں. ڈاکٹر صاحب کنیا کماری, بالکل کشمیر سے کنیا کماری تک جو سرٹیفکیٹ ہمارے ڈاکٹر صاحب کے پاس ہیں, تو اور پراؤڈلی میرے ہاتھ میں. جانیں گے کہ یہ کیونکہ یہ کشمیر سے کنیا کماری تو کہنے پہ. اب اس کے حوالے سے بات بتائیے. 8 days 1 hour 39 minutes achieved by Adil Teli, India from 22nd to 30th March 2021. It's like 3600 kilometers. 3600 کلومیٹر, 3600 کلومیٹر سائیکل پہ. یہ سب سے انٹرسٹنگ اور سب سے انسپائرنگ جرنی. بالکل, یہ بتائیے اس کے حوالے سے بتائیے.
میں کہوں گا کہ اگر میں کہوں میرے زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ کیا ہے, میں کہوں گا کشمیر ٹو کنیا کماری, اوکے, کیونکہ آسان نہیں تھی جرنی. اور اگر میں انٹرسٹ فیکٹ بتاؤں, اس ریکارڈ کو بھی اراؤنڈ میں نے 5 to 6 hours سے بریک کیا. اس کا جو آفیشلی ریکارڈ تھا گینیس ورلڈ ریکارڈ وہ 8 days 7 hours 38 minutes کا تھا. تو میں نے 1 hour 38 days 1 hour میں اس کو مطلب 7 گھنٹے کم اراؤنڈ, ہاں 5 to 6 hours. اگر میں کشمیر ٹو کنیا کماری کی بات کروں, یہ میرا وہ بریک تھرو تھا کہ جس میں اسپانسرس کو بولنا کہ میں گینیس ورلڈ ریکارڈ کے لیے اٹیمپٹ کر رہا ہوں, میں اس گینیس ورلڈ ریکارڈ کو بیٹ کروں گا کیونکہ میں اس سے تیاری تھا. لیکن میں نے ابھی جیسے ذکر کیا تھا, کشمیر میں لوگ جلدی اسپانسر کے لیے ایگری نہیں ہوتے ہیں. بٹ آئی ایم ویری تھینک فل, بہت اسپانسرس کے پاس گئے میں, کچھ پولیٹیشینس کے پاس گئے میں. پولیٹیشین نے, میں ایک بات بتاؤں, ابھی میں آپ سے تھوڑا بہت ذکر کروں گا, میں ایسے زیادہ ڈسکس نہیں کروں گا اس بارے میں. تو انہوں نے بولا کہ ہم اس چیز کے لیے انویسٹ نہیں کرتے ہیں. ایک پولیٹیشین نے مجھے بولا, میں نے بولا سر کوئی بات نہیں, تھینک یو فار یور ٹائم, مطلب ایک فرینکلی میں نے ان کو یہ چیز بولی. اس کے بعد بہت ٹرائی کیا, لیکن اس کے بعد میرے ایک دوست ہے نوید, انہوں نے مجھے ایک اسپانسر سے ملایا. بہت ٹرائی کرنے کے بعد, بہت زیادہ ریجیکشنس ہونے کے بعد اسپانسرشپ, انہوں نے بولا کہ آپ اس اٹیمپٹ کے لیے تیاری کرو, جو بھی آپ کے خرچے ہوں گے میں دوں گا. وہ کشمیر کا ہی ہے, ریاض صاحب, انہوں نے بہت زیادہ ہیلپ کی. اس کے بعد انہوں نے یہ نہیں بولا کہ آپ کو 10 لاکھ خرچہ ہوں گے, 15 لاکھ خرچ, بولا جو بھی آپ کا ہوگا وہ ہم سب میں بیئر کروں گا, میں بیئر کروں گا. اس کے بعد ایڈمنسٹریشن میں اس کا بہت زیادہ رول رہا. اس کے بعد ڈیو کام نے میرا فلیگ آف کیا لال چوک سے. اوکے, ایک انٹرسٹنگ فیکٹ بتاؤں, جو ابھی غازی گنج میں ٹنل ابھی اوپن چل رہی ہے, نئی ٹنل جو ہے وہ ان کنسٹرکشن تھی تب, لیکن ایڈمنسٹریشن نے بولا کہ جو ابھی کنسٹرکشن ہے وہ تھوڑا سائڈ پہ کر دو, ہماری جو 2 گاڑیاں اور یہ سائیکلسٹ ہے اس کو وہاں پہ پاس ہونے دو. اچھا, اوکے, وہ انڈر کنسٹرکشن ٹنل, کیونکہ اس میں کیا ہوتا ہے, اگر میں اوپر سے زیادہ روڈ خراب بھی تھا, وہ 2 گھنٹے سے بھی ہو گئے میرے, 1.5 گھنٹہ آلموسٹ 2 گھنٹے سے ہو. تو انہوں نے, اب سب سے امپورٹنٹ چیز, وہاں پہ کام چل رہا تھا, یہاں سے میں پورا فریش ہو کے گیا. جب میں اس ٹنل سے پار نکلا تو پوری مٹی, پورے سیمنٹ میرے اوپر آ گیا تھا کیونکہ کنسٹرکشن چل رہا تھا. وہ چیز تھا. اور جب میرا یہ پوسٹر ریلیز ہوا, کشمیر ٹو کنیا کماری کر رہا ہے عادل تیلی, بہت سارے لوگ حیران ہو گئے کیونکہ کشر چھنا اخ چیز ڈیموٹیویشن پتہ اصل لوگ دن خاطر نسا یہ چھن پاسبل تھا ٹائم کرنا, اس نے پن ٹائم کرا ضائع. لیکن جب تک ہم سوچیں گے نہیں تب تک ہم کیسے کریں گے. بالکل, ہمیں خواب دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. ایٹ لیسٹ اگر ہم وہاں تک نہیں پہنچے, تھوڑا تو نیچے رہیں گے نا اس سے. تو وہی خواب میں نے بھی دیکھا کہ مجھے کشمیر ٹو کنیا کماری گینیس ورلڈ ریکارڈ بیٹ کرنا ہے. اپنی ٹیمز کے ساتھ بات کی, میرے 8 ممبرس کی ٹیم ہے, اس میں نیوٹریشنسٹ, فزیو, کیمرہ مین, میکینک, ایون جو ڈرائیور, سپورٹ سسٹم, پورے ساتھ رہتے ہیں. تو وہ ساتھ رہتے ہیں بالکل, جو ڈاکومنٹری کلیکٹ کرتے ہیں وہ انہی کو کرنا پڑتا ہے. اور ہر ایک گینیس ورلڈ ریکارڈ کیا مانگتا ہے, آپ کو ہر 1 گھنٹے میں 3-4 فوٹوگراف چاہیے ود لوکیشن, اور 2 ویڈیو چاہیے ود لوکیشن اینڈ ایلیویشن, ایوری تھنگ. آپ کو وہ ویڈیوز ہمیں سیو کرنے ہیں, اور وہ ویڈیوز ہمیں لنڈن بھیجنے ہیں ان کے آفس میں, گینیس بک. اور ہر 50 کلومیٹر کے بعد آپ کو وٹنس چاہیے, آپ کی ہارٹ ریٹ چاہیے, آپ کا GPS چاہیے. بالکل بھی آسان نہیں رہتا. اگر آپ کی ایک مسٹیک وٹنس میں ہوگی, آپ کا گینیس ورلڈ ریکارڈ اٹیمپٹ وہیں پہ ختم ہو جائے گا, ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. چاہے آپ نے پھر 3600 کلومیٹر کیوں نہیں چلایا, اس کے بعد بھی وہ گینیس ورلڈ ریکارڈ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. کیونکہ اس کے بعد 2-3 رائڈرس نکلے کرنے کے لیے میرے بعد, لیکن سبھی کا ریکارڈ ڈسکوالیفائی ہو گیا. آئی ڈونٹ نو واٹ از دا ریزنس, بٹ وہ ڈسکوالیفائی ہو گیا. جب میں یہ جرنی شروع کی تھی, میں نے کشمیر ٹو کنیا کماری, پورے دن بارش پڑ رہی تھی. جموں ہائی وے آپ کو پتا تھا 2021 میں کیا تھا, پوری حالت خراب ہو گئی. انفیکٹ پنجاب تک مجھے بارش ملی. اس کے بعد جب میں دلی کی اور چلنے لگا, دلی یا آگرہ, گویلیار, ساگر, ناگپور, مدورائی, ان سٹیز میں پہنچ, حیدرآباد, بنگلور, تو اتنی زیادہ گرمی, میری سکن اٹھ رہی تھی. اور جب میں سیڈل پہ بیٹھ رہا تھا, چھوٹے چھوٹے بلسٹرز نکلے ہوئے تھے اور وہ پھٹ رہے تھے, اتنا انبیئریبل پین ہو رہا تھا. لیکن اس سب سے امپورٹنٹ چیز, اس پین کو بیئر کرنا اور آگے چلنا, وہ سب سے امپورٹنٹ, کیونکہ میں نے اینڈورنس کی ٹریننگ بہت اچھے سے کی تھی. اس کے بعد جب ڈے 7 چل رہا تھا, میں جسٹ 500 اراؤنڈ 35 کلومیٹر پیچھے تھا. میرے منسکس ٹیشو, میرے انجری آ گئی لیفٹ نی میں. کہاں پہ یہ اراؤنڈ یہ بنگلور کے بعد ہوا تھا, اراؤنڈ مدورائی کے تھوڑا ادھر ہوا تھا آلموسٹ. اس کے بعد رات کے اراؤنڈ 2:30 بجے تھے, میں نے اپنی ماں کو فون ملایا. اس کے بعد 8 کا ڈے اسٹارٹ ہونا تھا. اچھا, اس کے بعد 8 ڈے اسٹارٹ ہونا تھا, رات کا چل رہا تھا سر. تو جسٹ 535 کلومیٹر میں پیچھے تھا. اس کے بعد میں نے ماں کو فون ملایا کہ انبیئریبل پین ہو رہا ہے. اس نے ایک ہی بات بولا اگر آپ کو اسی ایرا میں واپس آنا ہے تو آپ کے ہاتھ میں, اگر آپ کو یہ ٹرننگ مومنٹ بنانا ہے اپنے لائف کا, یہ بھی آپ کے ہاتھ میں. آپ کی انجری آئی ہے, یو جسٹ
went 535 kilometers. अच्छा, रिमेनिंग वेल हाँ, 535. तो गो अहेड. ऑलरेडी मैंने रिकॉर्ड को ब्रेक किया था ऑलमोस्ट 4 घंटे से. तो बोला कि अभी आप लीड पे हो, इट्स बेटर कि इस इवेंट को अच्छे से फिनिश करो और इस गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड को बीट करो. उसके बाद मेरी जर्नी फिर से शुरू हुई और कश्मीर कन्याकुमारी में फिनिश हुआ. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊं स्पॉन्सर्स का, कश्मीर के लोग कुछ ऐसे जो सपोर्ट करते हैं जेन्युइनली, मुझे नहीं पता था. स्पॉन्सर्स मेरे कश्मीर से ऑलरेडी कन्याकुमारी पहुंचे हुए थे. अच्छा, जिन्होंने स्पॉन्सर किया था. हाँ, वो ऑलरेडी वहाँ पे सारी अरेंजमेंट्स हुई थी. जब मैं वहाँ पे फिनिश किया कन्याकुमारी में, वो सबसे बेस्ट मोमेंट था. वहाँ पे मैं पैरों पे खड़ा नहीं हो पा रहा था. वहाँ पे मैंने जब फिनिश किया, वहाँ पे थोड़ी बहुत फेलिसिटेशन हुई. उसके बाद मैं सीधा हॉस्टल गया जहाँ पे मेरी ड्रिप लग गई, क्योंकि मेरी बहुत ज़्यादा एनर्जी ड्रेन हो गई थी. मैं खड़ा नहीं हो पा रहा था अपने पैरों पे. नेक्स्ट डे जब मैं घर आने वाला था, क्योंकि मीडिया ने बहुत ज़्यादा ढूंढा यहाँ के, ओब्वियसली एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से कॉल्स, मीडिया से कॉल्स, पुलिस महकमे से कॉल्स, हर जगह से कॉल्स. बाद में तो कॉल सब करेंगे. बाद में उन्होंने भी कॉल किया होगा. जिन पॉलिटिशियन के पास में गया था, उनके पॉलिटिशियन का फोन आया था, आदिल को बुलाओ. फिर मैंने वो जवाब दिया कि मेरे पास अभी टाइम नहीं है आपके पास विजिट करने के लिए. यही बात मैं आपके लिए बताने वाला था कि जब राइट टाइम पे सपोर्ट की ज़रूरत होती है तब वो साथ नहीं आते. जब लगता है कि इंसान के पास थोड़ी बहुत रिकॉग्नाइजेशन आई है, थोड़ा बहुत नाम आया, तब वो लोग आपको रिकॉग्नाइज के लिए अपने पास बुला लेते हैं. अच्छा, एक बात बताएंगे, पूछना चाहेंगे आपसे आदिल के, साइकिलिंग जो है ये एक डिसिप्लिन गेम है. मतलब इसमें आपने जैसे कहा कि सुबह उठना है, फिर अपना ट्रेनिंग सेशन करना है, कभी 150 किलोमीटर, कभी 80 किलोमीटर, कभी 20 किलोमीटर. 20 किलोमीटर तक तो आपका वार्म अप ही होता है. 20 किलोमीटर तो 10-15 तो हमारे वार्म अप में जाते हैं. तो ये जो साइकिलिंग, जो बहुत सारे बच्चे जो है हमारे हैं, जो नौजवान हैं, जो साइकिलिंग का शौक़ रखते हैं, तो साइकिलिंग और डिसिप्लिन, ये कुछ तो थोड़ा सा उसके बारे में बताएं. यहाँ से एक वीडियो चल रहा है आपका, ये आप हैं? जी बिल्कुल, ये मैं गुलमर्ग में ट्रेनिंग कर रहा हूँ. अच्छा, ये ट्रेनिंग सेशन है. आप बताइए, आप बात कीजिए, ये चलता रहेगा. गुलमर्ग, हम लोग, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, हम वी आर ब्लेस्ड कि हमें गुलमर्ग एक ऐसी लोकेशन मिली है जो ट्रेनिंग के लिए एक परफेक्ट कंडीशन है. हमें हिल पे ट्रेनिंग मिलते हैं, हमें फ्लैट्स मिले हैं, तो हमें एक परफेक्ट, जो बाहर फॉरेन में एनवायरनमेंट रहा. मैं बाहर बहुत खेला. मैं ऑस्ट्रेलिया में गया, मैं सिंगापुर गया, मैं दुबई में रहा, वहाँ पे मैंने ट्रेनिंग की. एंड वहाँ पे जो मैंने अभी ऑस्ट्रेलिया के बारे में मैं आपको हम बात करेंगे, ये सर्टिफिकेट्स हैं शायद ये अभी जो हमने दिखाई है. हाँ, ये 2 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड. ये मैं दुबई में था. दुबई में मैंने क्वालिफाई रेस खेली थी, ग्रैंड फाउंडर की वर्ल्ड सीरीज. ये तो जबरदस्त है. हाँ, ये मैं दुबई में खेला था. दुबई से आपने क्वालिफाई किया था ऑस्ट्रेलिया के लिए इवेंट था. यू रिप्रेजेंटेड इंडिया देयर. जी बिल्कुल, ग्रैंड फाउंडर पैडल थ्रू पैराडाइज साइकिल. ये मैं अभी जे&के पुलिस की रेस हुई थी. अच्छा, जो यहाँ बुलवार्ड वगैरह पे मेरा पोडियम आया था. अच्छा, ओके. अनदर वन. तो ये मैं दुबई में जब मैं ट्रेनिंग कर रहा था, क्योंकि मैं जब भी इवेंट में जाता हूँ मैं 10-15 दिन पहले जाता हूँ. चाहे मैं दुबई जाऊँ, चाहे मैं ऑस्ट्रेलिया गया, वहाँ पे मैं 20-25 दिन पहले गया. थोड़ा बहुत उस एटमॉस्फेयर में एक्लेमेटाइज. ऑस्ट्रेलिया में सबसे आइकॉनिक रोड है ग्रेट ओशन रोड्स, जो पूरी दुनिया में फेमस है, और वहाँ की वेंट उस रोड पे ट्रेनिंग करना बड़ा अच्छा. कैसा फील आता है यहाँ से फिर वहाँ जाके कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करना, इंफ्रास्ट्रक्चर को देख के, लोगों की अप्रोच को देख के कैसा फील होता है? देखिए, ये भी शायद इसी इवेंट से ये मैं जब दुबई में क्वालिफाई रेस कर रहा था वहाँ पे, क्योंकि जब आप एक अलग एनवायरनमेंट में जाते हो और जहाँ पे स्पोर्टिंग लेवल बहुत हाई हो एज कम्पेयर टू इंडिया की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि फॉरेन कंट्रीज में आप देखते हो वो हमसे ओलंपिक्स में भी आ गए, बहुत ज़्यादा मेडल्स वो ग्रैब करते हैं ओलंपिक्स में. क्योंकि मैं ऑस्ट्रेलिया की बात करूं सबसे इंपॉर्टेंट, या दुबई की बात करूं, मैं ऑस्ट्रेलिया में रहा. वहाँ पे बच्चे को मैंने, जब मैं ग्राउंड पे जाता था थोड़ा बहुत अपना वर्कआउट करने के लिए, और मैंने छोटे बच्चे अराउंड 4 या 6 साल के होंगे, अपनी माँ पकड़ के ग्राउंड में लेके आती है. अपनी वाटर बोतल साथ, अपना फोम रोलर साथ, अपना कोच के साथ. उनको पहले ही पता होता है कि हमें बच्चे के ऊपर ग्रास रूट लेवल से ही काम करना है. हमें इसको अगर डेवलपमेंट करना है, और उनको पता है कि अगर ये 8 साल का हो गया, 7 साल का, उनको पता है ये किस गेम में परफेक्ट है. वो पहले यहाँ पे नहीं 10 साल के बाद 15 साल के बोलो ऐसे ही बोलते भाई आप ये गेम खेलो, वो गेम खेलो. वहाँ पे प्रॉपर टेस्टिंग करते हैं कि ये किस गेम में परफेक्ट हो जाएगा, इसकी स्ट्रेंथ कितनी है, हाइट किस हिसाब से, इसका मतलब बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा है. वहाँ पे वो चीज़ लेके आगे चलते हैं. वहाँ पे प्रॉपर टेस्टिंग होती है हर चीज़ में. इवन अगर प्रोफेशनल प्लेयर्स गेम भी करते हैं, उनकी लेवल भी टेस्टिंग होती है कि इसमें कहाँ पे कमी है, जो हमें इनका वो एरिया फिल करना है, उस एरिया में हमें इस पे वर्क करना पड़ेगा. मैं ऑस्ट्रेलिया में रहा, मेरे बहुत सारे दोस्त थे वहाँ पे जो ओलंपिक्स में खेलते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम में, जिनके साथ मेरा बहुत अच्छा है.
میں ان کے ساتھ رہا. پھر وہ بتا رہے تھے کہ ہمارے اور آپ کے ڈفرینس بہت زیادہ ہے کیونکہ یہاں پہ ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے. ابھی دھیرے دھیرے انڈیا میں ڈیولپ ہو رہا ہے, لیکن پھر بھی اگر میں ایز کمپیئر ٹو فورن کی بات کروں وہ ہم سے بہت زیادہ آگے ہے ان سپورٹنگ لیول میں, کیونکہ وہ لوگ بہت زیادہ کیئر کرتے ہیں. عادل, آپ کی بات کو ہی میں تھوڑا سا آگے بڑھا, کیا انڈیا نے آج تک کوئی اولمپک سائیکلسٹ پیدا کیا ہے؟ دیکھیں اگر میں کرنٹ ایرا کی بات کروں, ابھی جو چل رہا ہے ابھی انڈیا ابھی اولمپکس میں تھوڑا بہت پیچھے رہ رہا ہے ابھی سائیکلنگ میں. ہاں جی, سائیکلنگ میں ابھی لڑکے ٹرائی مطلب چل رہی ہے, ابھی فیڈریشن بھی بہت اچھا ورک کر رہی ہے. ابھی انڈین ٹیمز کو پہلے کیا ہوتا تھا 2016-15 سے پہلے انڈیا کی جو ٹیم تھی ٹریک کی, سب سے امپورٹنٹ چیز میں بتاؤں, وہ فورن میں ٹریننگ کیمپس اٹینڈ نہیں کرتے تھے. لیکن آج کل جو ہمارے ٹریک سائیکلسٹ ہے جو ٹریک پہ چلاتے ہیں وہ لوگ فورن میں ٹریننگ کیمپس اٹینڈ کر رہے ہیں اور ڈفرینٹ جگہوں پہ وہاں کے رائڈرز کے ساتھ ورک کرتے ہیں. تو میں بھی ابھی ہمارے جو ٹریک رائڈرس ہیں بہت زیادہ امپرومنٹ لے کے آ رہے ہیں. اور ابھی ریسنٹلی ابھی یوتھ ایشین گیمز میں بحرین میں ہوئی تھی, وہاں پہ ہمارے ایک رائڈر جو 4th پلیس انہوں نے فنش کیا تھا. تو کافی اچھا امپرومنٹ ابھی آ رہا ہے دھیرے دھیرے. لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ میں یہاں پہ بتا دوں, ابھی جو ہماری سائیکلنگ فیڈریشن آف انڈیا کی باڈی ہے وہ بہت زیادہ ورک کر رہی ہے ٹریک سائیکلسٹ کے اوپر, ان کو باہر فورن کیمپس میں کیمپ اٹینڈ کروا رہی ہے تاکہ ہم لوگ آگے ایشین گیم میں, ایشین چیمپئنس میں, اولمپکس میں پہنچ پائے. ہم جاننا چاہیں گے جو ہم بات کر رہے تھے آسٹریلیا میں جو ایونٹ ہوا تھا اس کی تیاری اور اس کا جو سلیکشن ہے, کہ کہتے ہیں کہ ہر ایک لیگ 25 جو ہوتے ہیں اپنی اپنی کیٹیگری کے ان بچے میں سے وہ چلے جاتے ہیں, تو اس بارے میں ہم بتائیں وہ ایونٹ, اس کی تیاری, اس کا سلیکشن اور پھر ریپریزنٹیشن. دیکھیے جیسے میں ابھی آسٹریلیا سے UCI گرینڈ فنڈو کی ورلڈ سیریز کھیل کے آیا, اس کی کوالیفیکیشن ریسز رہتی ہے اکراس دا گلوب. اکراس دا گلوب. تو اس میں پارٹیسپیشن پوری ورلڈ سے ہاں, اس میں فار ایگزامپل میرا دبئی نیئرسٹ پڑتا ہے, تو ایک کوالیفیکیشن ریس وہاں پہ ہوتی ہے, ترکی میں ہوتی ہے, جارڈن میں ہوتی ہے, جاپان میں ہوتی ہے, تو الگ الگ جگہوں میں, الگ الگ کنٹریز میں ہوتی ہے. تو میں نے دبئی میں کوالیفائی کیا, میں نے 23rd پہ فنش کیا تھا دبئی میں, اور ٹاپ 30 میں تھے, ٹاپ 30 میں تھا, آؤٹ آف 430. ہاں جی, تو وہاں پہ میں نے 23rd فنش کیا. تو وہاں سے جو 30 لڑکے کوالیفائی ہوئے تھے مائی کیٹیگری, ان کو آسٹریلیا میں, ہاں ان کو آسٹریلیا میں ورلڈ سیریز فائنل کھیلنے جانا تھا گرینڈ فنڈ ہوگا. ویسے ہی جیسے جارڈن میں ہوا, ترکی میں ہوا, وہاں سے بھی ٹاپ 30 ہو کے آئے. جو آسٹریلیا میں کتنے تھے جو ان کا مقابلہ ہوا؟ اراؤنڈ 69 کنٹریز تھے. 69 کنٹریز کے 69 کنٹریز کے بچے تھے, اراؤنڈ 248 بچے آئے تھے ان مائی کیٹیگری, جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا. جو وہاں پہ پہنچ نہیں پائے تھے, جن کا پارٹیسپیشن نہیں ہوا تھا, وہ الگ تھے, لیکن 268 کے 69 بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا وہاں پہ. میں آسٹریلیا, میں یہاں پہ کیونکہ ابھی آپ نے آسٹریلیا کا ذکر کیا, جانا آسان نہیں ہوتا کیونکہ اسپانسرشپس کی نیڈ پڑتی ہے. عادل, ہم تفصیلاً اس کے بارے میں بتائیں گے. ہمیں ایک کمرشل بریک ہے, بریک پہ ہم, کیونکہ یہ امپورٹنٹ ایونٹ ہے آپ کی زندگی کا, اینڈ یو ہیو ریپرزینٹڈ انڈیا ان آسٹریلیا. ناظرین, آپ تھوڑا سا ہم سسپینس بھی برقرار رکھیں گے اور تجربہ جانیں گے کیسا رہا عادل کا آسٹریلیا میں. ہم رکتے ہیں ایک تجارتی وقفے کے لیے, آپ دیکھتے رہے گڈ مارننگ جین کے. ویل بی رائٹ بیک آفٹر دی بریک. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ناظرین, ویلکم بیک. آج ہمارے ساتھ ایک انٹرنیشنل سائیکلسٹ, کشمیر کے پرائڈ, 2 گینس بک ورلڈ ریکارڈ ہولڈر عادل تیلی. ہم ان سے بات کر رہے تھے اور جان رہے تھے جو آپ کا گرینڈ فنڈو ہوا تھا آسٹریلیا میں, اس حوالے سے کہ there were participants from 69 countries. تو اسی کو مزید آپ کنٹینیو کریں گے, کیسے تجربات تھے؟ دیکھیے, جب میں آسٹریلیا چلا گیا اور بالکل پورے اپ ڈاؤن رہا اس جرنی میں, کیونکہ جب میں آسٹریلیا جانے والا تھا, دلی سے میری فلائٹ تھی. جب میں آسٹریلیا پہنچا میلبورن, جب میں نے اپنی بائک دیکھی وہ پوری ٹوٹی ہوئی تھی, کیونکہ ایئر لائنس جب میں ٹریول, کیونکہ آلموسٹ 16 آورس کی فلائٹ ہے فرام دلی ٹو میلبورن کی. اور جب میں نے بیگ کھولا میری امید ہی ٹوٹ گئی وہاں پہ, کیونکہ میں پارٹیسپیٹ کرنے آیا تھا, بیفور 25 days ٹریننگ کرنے آیا تھا, تو میں پھر لگا ٹریننگ کس پہ کروں. پھر
उसके बाद मैं जब रूम पे पहुंचा तो आई एम वेरी थैंकफुल जो कश्मीर के लोग ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, ओके कश्मीरी वहाँ पे एक एसोसिएशन है, कश्मीरी एसोसिएशन, ऑस्ट्रेलियन एसोसिएशन, वो मिल के उनको पता था आदिल यहाँ पे आने वाला, उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। आई एम रियली थैंकफुल टू ऑल कश्मीरी एसोसिएशन इन ऑस्ट्रेलिया, स्पेशली मसूद साहब का एंड शफात साहब का, उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की। शफात साहब यूएसए से पूरा कांटेक्ट में थे कि आदिल कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की। इवन में अगर मैं वसुंधरा मैम की बात करूँ, जसप्रीत मैम की बात करूँ, सभी ने बहुत ज़्यादा हेल्प की मुझे इस इवेंट को एक सक्सेसफुल बनाए। उसके बाद 6 दिन में बिल्कुल बैठा, नो ट्रेनिंग, जैसे मैं ग्राउंड जा रहा, मेरे पास इक्विपमेंट नहीं था तो मैं ट्रेनिंग किस पे करता। उसके बाद मैं अभी आपको बोलूँ ना, कुछ कश्मीरी ऐसे भी होते हैं जिनको पता होता है बच्चा ऑस्ट्रेलिया पहुँचा है, कुछ तो बात होगी इसमें। तो शफात साहब ने अपना बोला कि आप मेरा कार्ड ले लो, अपना ये बाइक खरीदो जब तक एयरलाइंस वाले आपको पैसे डालेंगे। वो सबसे इम्पोर्टेंट था मेरे लिए। शफात साहब ने ऐसा बोला कि आप जाओ, बाइक खरीदो, बाद में देखते हैं आफ्टर 6 डेज़। तो वहाँ पे मुझे उम्मीद आई, चलो कुछ तो आया, अब बाइक तो आई, चलो ट्रेनिंग कर सकते हैं, 6 दिन के बाद ही सही ट्रेनिंग कर सकते हैं। लेकिन बिफोर द कंपटीशन जब आप कोई भी इक्विपमेंट चेंज करते हो उसमें एडजस्ट होने में थोड़ा बहुत टाइम लगता है, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा बहुत उस पर एडजस्ट किया। आफ्टर 10-15 डेज मेरा उस पर अच्छा एडजस्टमेंट हुआ। फिर मैंने रेस के लिए, आफ्टर जब रेस हुई, बहुत अच्छी रेस थी क्योंकि रोड बहुत मतलब इतने अच्छे सीनिक रोड्स थे, क्योंकि ग्रेट ओशन रोड पे रेस थी, वर्ल्ड सीरीज थी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो डाउन हिल था उस पर स्पीड 68-70 किलोमीटर की पूरा स्पीड जाती थी, और अप हिल था, बहुत अच्छी रेस जा रही थी। लेकिन आफ्टर द 68 to 78 अराउंड 78 किलोमीटर डाउन हिल पे मेरा पंचर हो गया था। अच्छा, इवेंट में उसके बाद मुझे 10-15 मिनट वेट करना पड़ता जब तक मेरा ट्यूब रिप्लेसमेंट हुआ पीछे गाड़ी से आके। उसके बाद मैंने वापस राइड शुरू की, लेकिन ये था कि चलो पंचर हुआ, लेकिन मुझे किसी भी हाल में इस रेस को फिनिश करना पड़ेगा, क्योंकि स्पिरिट वही है कि जब आप ये मैटर नहीं करता चलो आप रेस में क्या हुआ, लेकिन ये है कि आपने इस रेस को फिनिश किया अच्छे से। लेकिन वहाँ पे जो एक्सपीरियंस था पार्टिसिपेट करने का और डिफरेंट राइडर्स के साथ ट्रेन करने का, वो अलग ज़्यादा एक्सपीरियंस था। वहाँ से जो लेकर एक्सपीरियंस लेके आया मैं, वो डेफिनेटली उसको मैं अपने अंदर ले लूँगा, और यहाँ पे जो मैं उसको इस चीज़ को अप्लाई करूँगा। 2 फिल्मों का मुझे याद आ रहा है, एक तो पुरानी मूवी है और एक हम कह सकते हैं 90s की मूवी। पुरानी मूवी थी शोर, मनोज कुमार की, जिसमें मनोज कुमार 7 दिन और 7 रात साइकिल पे होते हैं। आपने देखी है वो? मैंने वो जीवन चलने का नाम, चलते रहो सुबह शाम, बड़ा जबरदस्त गाना था और बड़ी बेहतरीन मूवी थी जो साइकिल के ऊपर बनी थी, जिसपे साइकिल पे वो 7 दिन और 7 रात गुजारते हैं, नहाते हैं उसी पे, साइकिल पे खाते हैं साइकिल पे। बड़ा मजा आया था उस मूवी को। और फिर 90s की एक मूवी आई थी जो जीता वही सिकंदर, आमिर खान की मूवी थी, जिसमें आपने देखी है? बिल्कुल। तो उस मूवी में भी जो है साइकिलिंग के ऊपर बड़ा ज़बरदस्त ये था, और साइकिल रेस पे ही मबनी थी वो मूवी। और अल्टीमेटली उसमें वो इक्विपमेंट की कमी और बाकी ट्रेनिंग की बाकी सारी परेशानियों के बावजूद फिर वो रेस जीत जाते हैं। तो आदिल, आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह से अभी स्पोर्ट्समैन पे फिल्में बनती हैं बॉलीवुड में, और एक दिन हम इंशाल्लाह ये भी चाहेंगे कि आदिल का बायोपिक बने, आदिल के बारे में फिल्म बने, तो अभी आदिल जो आगे की सोच रहे हैं ना जी, यहाँ से कहाँ? देखिए, मेरा मानना है कि सपने बड़े देखो, वो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। मैं खुद को स्टॉप नहीं करना चाहता हूँ। मैंने जो अपने आप को देखा है ना, मैं ये चाहता हूँ कि अभी अगर मैं यहाँ पे पहुँचाऊँ, मुझे इससे आगे और आसमान छूना है। इवन आपने अभी बायोपिक की बात की, आई एम द फर्स्ट वन जिसको OMG है मेरा इंडिया में फ्यूचर हुआ था। अच्छा, आप हुए थे उसमें? हाँ जी। और सबसे शायद कृष्णा अभिषेक। हाँ जी, मेरा कृष्णा अभिषेक। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ 6th क्लास की बुक में अभी मेरा चैप्टर है मेरी बायोग्राफी पे आफ्टर परवेज रसूल। बच्चे पढ़ रहे हैं आदिल तेली कौन है और आदिल तेली क्या है 6th क्लास बुक में। और बायोपिक की आपने बात की, रिसेंटली आई गॉट अपॉर्चुनिटी इंटरेक्ट विद VR स्टूडियोज़, जिनको इंटरेस्ट है मेरे ऊपर बायोपिक पे काम करने। ग्रेट। तो ये चीज़ें मैंने आपको तो मुझे लगता है कि बायोपिक क्यों बनेगी? आप तो माशाल्लाह खुद हीरो जैसे हो, आप तो इतने स्मार्ट हो, आप खुद ही अपनी ये कहानी में ये हो जाओ, फीचर हो जाओ। तो ये चीज़ है। तो अभी बहुत अच्छे मतलब ऐसे ऑफर्स आ रहे हैं, बट मेरा अभी यही है कि मैं मेहनत करते जाऊँ, जम्मू कश्मीर को, पूरी नेशन को प्राउड फील कराते जाऊँ। एंड ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, जब तक आप सपनों के पीछे भागोगे तो घर बैठ के सपने पूरे नहीं। आपने बड़ा एक अच्छा जुमला बोला, मुझे बड़ा अच्छा लगा माजिद, वो ये कि रील देख। देखिए, मैं हमेशा मतलब यूथ को हमेशा कहता हूँ, देखिए
دبا وہ کیا ہے, وہی فیمس کوٹ ہے, ڈونٹ آرگیو ود این ایڈیٹ, ہی ول ڈریگ یو ڈاؤن ٹورڈز ہز لیول. تو اٹس امپورٹنٹ کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جو آپ کو انفلوئنس کرے, زندگی میں ترقی کیسے کریں. میرا ماننا ہے اگر میں اپنی ایج کے لوگوں کے ساتھ بیٹھوں گا, وہ ہمیں بس ریلز سکھائیں گے, وہ کریں گے بھائی یہ ریلز ہے, یہ فیس بک ہے, یہ انسٹاگرام ہے, وہاں پہ سکسیس نہیں ملتی ہے. آپ کو اپنی تھوڑی بہت عمر کے آگے اونچے ایج کے ساتھ بیٹھو, وہاں آپ کو اپنا تجربہ بتائیں گے آپ کو کامیابی کیسے ملے گی زندگی میں. ہمارے کشمیر میں سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے, یہاں پہ لوگ بولتے ہیں کہ دیکھیے میرا ماننا ہے سمپل ڈگریز آپ کو کامیابی نہیں دیتے, اسکل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے آج کے زمانے میں. اے آئی سب کچھ چھین رہا ہے, اگر آپ کے پاس ایک اچھا اسکل ہے تو آپ دنیا میں سروائیو کر سکتے ہو آج کے زمانے میں. تو وہ چیلنجز بہت زیادہ ہے وہ ان کے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز کہتے ہیں آپ اگر ایک اچھا انفلوئنس لیتے ہو, ایک اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رکھتے ہو, تو آپ کو وہی سہل ملے گا, آپ اسی ایرا میں جاؤ گے. اگر آپ کسی بیڈ کمپنی میں بیٹھو گے, وہی عادتیں لگ جائے گی. پازیٹیوٹی امپورٹنٹ, جو آپ کو بولیں گے نہیں بھائی آپ اچھا کر رہے ہو, آپ آگے جاؤ, شاید میں بھی جو یہی کر رہا تھا تو آپ بھی آگے بڑھو گے. وہ چیز میرا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. میرا یہ جاننا ہوگا کہ اولمپک میڈل اور عادل انٹو اولمپکس کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اولمپکس ایک بہت بڑی گیم ہے جو میرا ماننا ہے کہ دنیا کا لاسٹ سپورٹنگ ایونٹ ہے, وہ سب سے امپورٹنٹ الٹیمیٹ. ابھی اگر میں مطلب ہم لوگ دیکھیے, میں جیسے میں نے ذکر کیا آئی ایم دا اونلی پرسن جس کو سپورٹنگ میں ڈپلوما ان سپورٹس کوچنگ ہے جموں کشمیر میں. آپ کو یہ جان کے حیرانی ہوگی کہ ہمارے جموں کشمیر میں کوچ ہی نہیں ہے سائیکلنگ کے. بالکل خود ہی کرتے ہیں, کوچ ہی نہیں ہے. تو کوچ کس لیے ہوتے؟ میں جیسے میں نے ذکر کیا ہمارے پاس ایک کوچ ہے غلام رسول کعبہ سر, وہ بھی آسام میں ورک کر رہے ہیں سائی کے انڈر, اور جے اینڈ کے پاس اپنا کوچ ہی نہیں ہے اسپورٹس کونسل میں. So do we see in future کہ عادل ٹریننگ the Olympics؟ بالکل میں یہی بتا رہا ہوں کہ جیسے میں نے ابھی ڈپلوما کر کے آیا, پورے 1 سال میں NIS میں پڑھ کے آیا سائیکلنگ کے بارے میں, کوچنگ کے بارے میں. تو میں چاہتا ہوں جو میں نے وہاں پہ پڑھائی کی اور یہاں پہ میں وہ بچوں کے اندر, کیا پتا ہمارے بچے کل جا کے نیشنل لیول پہ, انٹرنیشنل لیول پہ, اولمپکس میں پہنچے جب ان کے اوپر ہم تیاری کریں گے. لیکن بالکل میں وہاں پہ اگر ٹریننگ تیاری کر کے آیا ہوں NIS ڈپلوما کی, یہاں پہ میں اگر بچوں کو تیاری کرواؤں گا, کیا پتا کل وہ انٹرنیشنل لیول اپنے نیشن کو ریپرزینٹ کریں گے, اولمپکس میں پہنچیں گے, تو وہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر عادل کا یہاں تک پہنچنا پاسبل ہے تو یہاں سے آگے بھی ہم لوگ کچھ ایسے ایتھلیٹس کو تیار کر سکتے ہیں. لیکن یہ تبھی پاسبل ہوگا جب ہمارے پاس کوچز ہوں گے. ہمارے پاس جب آپ امیجن کیے ہم باہر سے ٹریننگ لیتے ہیں, خود اپلائی کرتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس کوچز ہی نہیں ہے. آج تک اسپورٹس کونسل میں ایک بھی ریکروٹمنٹ نہیں ہوئی ہے کوچ کی. مشکل ہے کہ باہر جا کے کوچنگ لے اور پھر ایونٹس میں پارٹیسپیٹ کرے. میرا یہ اور ایک سوال رہے گا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ انفراسٹرکچر کے لحاظ سے اب آپ انشاءاللہ آگے جا کے فیوچر میں جو ہمارے بچے ہیں جو ایسپائرنگ سائیکلسٹ ہیں ان کو کوچ کریں گے. ڈو یو تھنک دے ہیو اے پراپر انفراسٹرکچر ان پلیس ان دا ویلی ان جموں اینڈ کشمیر؟ دیکھیے اگر میں پورے جموں کشمیر کی بات کروں, جیسے میں نے ابھی ذکر کیا یہاں پہ کوچ نہیں ہے, بالکل میں بس ایک ورک کرا سکتا ہوں ٹریننگ کے لیے, بٹ میں تو یہ نہیں کہہ سکتا میں آپ کو اکوپمنٹ دے سکتا ہوں. میرے ہاتھ میں جس کوچنگ ہے, میں آپ کو ٹرین کر سکتا ہوں, میں آپ کو تیاری کروا سکتا ہوں تاکہ آپ جا کے اسٹیٹ کو ریپرزنٹیشن دو, اپنے نیشن کو دو اور اپنے نیشن کو آگے لے کے جاؤ. بٹ یہ چیز ہے مطلب ابھی انفراسٹرکچر کی بہت زیادہ ضروری ہے. ہمارے جموں اینڈ کشمیر ایک ایسا واحد اسٹیٹ ہے جن کے پاس ٹریک ہی نہیں ہے سائیکلنگ کا. یہاں سے بچے باہر جاتے ہیں, ٹریک کی ٹریننگ کر کے آتے ہیں, تو ان کو باہر ٹریول, کیونکہ کچھ بچے ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے پاس پیسے ہی نہیں ہوتے, جن کے سپنے وہیں پہ ختم ہو جاتے ہیں. بٹ اگر ہمارے پاس ٹریک ہوتا, گھر پہ JNK میں ٹریک ہوتا, تو ان کو یہیں پہ ٹریننگ کرنے کی ضرورت تھی, ان کو باہر ٹریول کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. تو وہ چیز سب سے زیادہ امپورٹنٹ. میں چاہتا ہوں کہ انفراسٹرکچر اگر بڑھ جائے گا اور کوچز کی ریکروٹمنٹ ہو جائے گی اسپورٹس کونسل کے ذریعے, تو تب جا کے ہماری گیم بھی ڈیولپ ہو. دیکھیے مینٹرس اینڈ کوچ میں بہت زیادہ ڈفرینس رہتا ہے. مینٹر بس آپ کو اتنا گائیڈ کر سکتے, لیکن کوچ نے پورا 1 سال بڑا ہوتا ہے, ان کا پورا میکینکس پتا ہوتا ہے, ان کو سب چیزیں پتا ہوتی ہے کہ پلیئر کے باڈی کے اندر, پوری ٹریننگ کے اندر, پورے ٹریننگ شیڈولز ان کو پتا ہوتا ہے, پورا سمجھایا جاتا ہے پورے سال. وہ چیز یہاں پہ کمی ہے. اور باتوں باتوں میں آج ہم نے آپ کے لیے نمکین چائے بھی رکھی تھی سامنے, لیکن یہ اب ٹھنڈی ہو گئی. اب جب پروگرام میں مجھے لگتا ہے 2-4 منٹ ہیں ابھی, اس کے بعد ہم اندر پئیں گے آرام سے چائے. تو لیکن آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ایک گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ آپ کے نام ہے جو لیس منالی, ایک گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ آپ کے نام ہے کشمیر سے کنیا کماری. تو عادل کی نظر آگے کس چیز کے پر ہے؟ جس طرح آپ آسٹریلیا کھیل کے آئے, تو آگے کیا ہے مطلب امیجیٹ فیوچر میں, اور
इंशाल्लाह अल्लाह ताला plan आपको मज़ीद हिम्मत दे, मज़ीद इज़्ज़त दे और मज़ीद ताकत दे कि आप अपने कौम का, अपने मुल्क का नाम पूरी दुनिया में रोशन करें। तो आदिल से हम क्या उम्मीदें रखें? देखिए अभी मैं JNK को रिप्रेजेंट करने जा रहा हूँ, हमारी सीनियर नेशनल चैम्पियनशिप्स आ रही है उड़ीसा में, और उसके बाद मेरी रेस दुबई में, उसके बाद मैं होपफुली शायद जापान जा रहा हूँ। तो लेकिन यही है कि मेरा 2026 में और एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का अटैम्प्ट है, होपफुली वो ब्रेक हो जाए, लेकिन उसके लिए बहुत ज़्यादा तैयारी करनी पड़ेगी। वो क्या है वो ईस्ट टू वेस्ट अराउंड समथिंग अबाउट 5000 किलोमीटर्स होगा। 5000? हाँ जी, मतलब 3600 से अब मन नहीं भरा। इसके लिए बहुत ज़्यादा तैयारी करनी पड़ेगी, अभी टीम से बात चल रही है, क्योंकि आसान नहीं होता कोई भी जब आप अटेम्प्ट लेते हो उसके लिए पहले आपको माइंड सेट तैयार करना पड़ेगा, क्योंकि जब आपका माइंड सेट रेडी होगा तभी आप अटेम्प्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बता दूं मैं एक कप नहीं उठा सकता तो सवाल ही पैदा नहीं मैं क्या उठाऊं इस चीज़ को, तो आपको माइंड सेट से सोचना पड़ेगा मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ। तो वो चीज़ है, अभी कंटिन्यूसली कुछ एक्साइटिंग हम लोग JNK के लिए कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और होपफुली मैं उस चीज़ में कंट्रीब्यूट कर सकूँ अपने ज़रिए। मैं पूरी नेशन के जो हमारे राइडर्स हैं उनको कश्मीर खेलने लेके आऊँ, यहाँ पे जो यहाँ के बच्चे उनके साथ रेस कराऊँ, और ऐसे हमें कुछ टूर्स ऑर्गेनाइज करने वाले हैं इंशाल्लाह। तो मेरा यही है कि मैं अपने सोसाइटी को कुछ कंट्रीब्यूट करूँ, ताकि जो हमारी यूथ है, जो नेक्स्ट लेवल की जनरेशन है, वो थोड़ा इंस्पायर हो जाए और उनको भी मन लगे कि नहीं हम भी भाई स्पोर्टिंग में कुछ अचीवमेंट कर। देखिए बहुत डॉक्टर्स बन गए, बहुत इंजीनियर्स बन गए, हमें कुछ एथलीट्स की ज़रूरत है अब जम्मू कश्मीर से। बड़ा खूब। और 1 मिनट 60 सेकेंड्स योर मैसेज टू यूथ। देखिए यही है कि अपना माइंडसेट स्ट्रॉन्ग रखो और पॉजिटिविटी रखो अपने अंदर, और जैसे मैंने पहले जिक्र किया मेरे भाई और मेरी बहनें, स्क्रॉल करने से सक्सेसफुल लाइफ नहीं बनती। आपको सक्सेस हासिल करने के लिए आपको जद्दोजहद करनी पड़ेगी, स्ट्रगल करनी पड़ेगी। जब आप स्ट्रगल करोगे तभी आपको सक्सेस का वैल्यू पता चलेगा। जब आपको लगेगा कि नहीं हम घर पे बैठ रहे पूरे रात स्क्रॉल कर रहे, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, वहाँ से सक्सेस नहीं मिलती है। देखिए हार का सामना हर कोई करता है। डेफिनेटली जब आप हारते हो ये समझो कि हम हारे नहीं, हम सीखे यहाँ से। जहाँ पे कमी है उस कमी को फिल करो और आगे बढ़ते जाओ। सबसे इम्पॉर्टेंट एंड आखिरी चीज़ मैं बताऊँगा यहाँ पे, वो नहीं कहते एजुकेशन द मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर। आपका बिहेवियर, आपका डिसिप्लिन, जो आपस में आपके दोस्त हैं उनको हमेशा सपोर्ट करो। डेफिनेटली आप ज़िंदगी के मकसद में कामयाब हो जाएंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट एंड आखिरी चीज़, अपने पेरेंट्स की कदर करो, क्योंकि पेरेंट्स एक ऐसी चीज़ है जो आपसे उम्मीद लगाए बैठे शायद हमारा बेटा हमारी बेटी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएगी और आखिर में हमारा सहारा बनेगी। बहुत बहुत शुक्रिया आदिल। मुझे लगता है कि ये इस नसीहत को ही अगर हम पूरे प्रोग्राम के में ये कहें, ये 1 मिनट भी पूरा प्रोग्राम था, इसमें पूरा बसा हुआ था, रचा हुआ था, और मुझे लगता है कि ये जो चीज़ें हैं ये ज़िंदगी भर याद रहेंगी। आपका प्रोग्राम में तशरीफ आवरी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वेरी गुड लक टू यू फॉर योर फ्यूचर एंडिवर्स। अल्लाह करे कि आपको मज़ीद तरक्की नवाज़े अल्लाह ताला आपको, और आपका प्रोग्राम में तशरीफ आवरी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ये घंटा आज आप हमारे साथ बने रहे, 8 बजे से लेकर 9 बजे तक कर हमारे दूसरे 2 दोस्त इस प्रोग्राम को आप तक लेके आएंगे। आज की निश्चित से दीजिए मुझे और मेरे छोटे भाई माजिद खैर नंदा को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ।